वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहाँ है? क्या वो वाकई वज़ीर आज़म मुस्तकबिल हैं या ये झूठी खबर है? और चिड़ियों वाली सरकार क्या कहती है और वो मुसलसल नमक हलाली कर रही है? इस पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, मुल्क के अंदर जो दहशत गर्दी की ताज़ा लहर है और इस वक्त मरकज़ है जो बलूचिस्तान और नोशकी वगैरह, इसके अलावा KP के ये फिर मरकज़ बने हुए हैं। लेकिन जो खबर आज के प्रोग्राम में ये देनी है कि जब से ये दहशत गर्दी की ताज़ा लहर आई है, पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारे, सिक्योरिटी एजेंसियाँ दहशत गर्दियों के ख़िलाफ़ सीना सुपर हैं और पूरी जोश व जज्बे से और पूरी ताकत से इनके ख़िलाफ़ जंग लड़ रही हैं। और मेरा ख्याल है कि जो दहशत गर्द हैं और BLA के लोग जो हैं, बलोच जो लिबरेशन आर्मी है, इसके जो लोग हैं, मेरा ख्याल है कि उनकी कमर टूटने के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं पाकिस्तान के जो है वो अदारे। इनका जो खबर है वो खबर चूँकि सोशल मीडिया पाकिस्तान का वो इंडिया को वो भरा पड़ा है, उसमें एक ही खबर दे रहे हैं कि जो बलूचिस्तान के दहशत गर्द हैं वो एक SHO की मार है। अच्छा, उस बंदे की उनकी तलाश है, लेकिन ये बंदा जो है ये मंजर आम से बिल्कुल गायब हो गया है। जब से ये ट्रेन का वाक़या हुआ है उससे कोई दूर रोज़ पहले से जो वफाकी वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी, बुनियादी तौर पर हमें उस पर फ़ख्र है। हमारे सहाफ़ी भाई हैं, मीडिया से उनका तल्लुक़ है और एक मीडिया हाउस के मालिक भी हैं। बहुत अच्छा काम किया उन्होंने। जब निगरान वज़ीर आला के लिए उनका चुनाव किया, उनके सर पे उम्मा बैठा तो मोहसिन नकवी ही थे जिन्होंने 24 नहीं 36 घंटे उन्होंने काम किया, 48 घंटे काम किया और नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। वो क्रिकेट के मैदान हो वो लेकिन वो सुबह पंजाब की तरक्की के मामलात हों, वो रुकी हुई स्कीमें हों, ये तो उनके प्रेस पॉइंट में आता है। लेकिन मोहसिन नकवी उस वक्त खोल कर सामने आए जिस वक्त उन्होंने ये कहा कि बलूचिस्तान में जो दहशत गर्द हैं, जो दहशत गर्दी करते हैं, ज़ाहिर है वो BLA के लोग हैं, बलोच लिबरेशन आर्मी के लोग हैं। उन्हें ये कहा कि ये हमारी खामोशी से नजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं, ये हमारे एक SHO की मार है और एक SHO अगर इन पर छोड़ दिया जाए तो उनको सीधा कर देता है। उसके बाद मोहसिन नकवी जो है वो बलूचिस्तान में हिट हुए और खुलकर सामने आए और बहुत सारी खबरें ये थी कि जो है वो हालात ऐसे थे, वरना वो वज़ीर दाखिला ना होते, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान होते। लेकिन इस बारे में राना सनावला जो है पंजाब के जो मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं और इस वक्त मशीर हैं वज़ीर आला वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, उन्होंने ये भी कहा कि गलती से वो वज़ीर दाखिला बन के वज़ीर आज़म भी बन सकते थे। तो इसमें दो राय नहीं है कि वो कैपेबल भी हैं और उनकी काबिलियत भी है। लेकिन जब से ये जाफ़र एक्सप्रेस का सान्या हुआ, नोशकी का हुआ, उससे 2-3 दिन पहले से मोहसिन नकवी जो थे उन्होंने अपनी सरगर्मियाँ जो थी वो महदूद कर दी थी। और जब ये ट्रेन का वाक़या हो गया और सोशल मीडिया में धूम मच गई कि कहाँ है वो SHO की एक मार कहने वाले बलूचिस्तान को, तो इस पे काफ़ी वालविल्ला हुआ। और ज़ाहिर है कि मोहसिन नकवी को जो बलूचिस्तान के और KP में दहशत गर्दी में मुलव्वस लोग हैं, उनसे मोहसिन नकवी की जान को ख़तरा है और वो उनकी जान के दुश्मन बन चुके हैं। और इस वक्त जो मोहसिन नकवी है वो मंजर से गायब है और ज़ाहिर है कि इसमें मातकदम के तहत उन्हें करना भी चाहिए था ऐसा। अब ये भी इतलात हैं कि मोहसिन नकवी ने अपनी फैमिली जो है वो भी तमाम की तमाम, क्योंकि उन्हें 3 ख़तरात हैं, उन्हें बड़े लेवल के थ्रेट्स आ रहे हैं और कई लेवल के हैं। ये मैं इस दिन आपको बताऊंगा कि उन पर एक और भी बड़ा इल्ज़ाम है, रानी हमायत का भी उन पर इल्ज़ाम लगा है कि वो जो एक परिंदा पकड़ के दिया गया था अमरीका को, उसमें ईरानी उनके जो हमायतकार हैं वो भी, ये भी कहा जा रहा है, लेकिन पता नहीं इसमें हकीकत है कि नहीं है। लेकिन सोशल मीडिया जो है उस पर इसकी धूम मची हुई है। अच्छा, मोहसिन नकवी को माड़े आदमी नहीं है, अच्छे आदमी हैं और आम आदमी के लिए काम करते हैं। पासपोर्ट का देखें कि दिन रात उन्होंने एक किया, शनाख्ती कार्ड को जो है उनकी लंबी लिस्टें ख़त्म करवाने के लिए, लंबी फ़रिश्तें ख़त्म कराने के लिए पासपोर्ट की, फिर उन्होंने नाइट जो है 24 घंटे पासपोर्ट बनाने के इंतज़ार की जो सर्विस है वो शुरू कराई। तो देखो, बुरे काम उन्होंने नहीं किए और लिहाजा ये जो आज के दहशतगर्द हैं
یہ ان کے متلاشی ہیں اور ان کی جان کے دشمن بن چکے ہیں. یہ ایک بحث ہے. اس پہ ایک چڑیاں والی سرکار ہے, اس کا بھی کل کا پروگرام آپ نے سنا ہوگا. انہوں نے کہا جی کہ محسن نقوی جو ہے وہ بڑی تیزی سے ڈیولپ ہو رہے ہیں اور آئندہ وزیر اعظم پاکستان ہوں گے, کہ نئی حکومت آ رہی ہے جس کے سربراہی ہوں گے, اس میں تمام جماعتیں شامل ہوں گی. کیونکہ چڑیاں والی سرکار جو ہے وہ تو نمک حلالی کرے گی, اتنے بھی دن برے نہیں آئے. یہ بات سچ ہے کہ محسن نقوی کام کر رہے ہیں, لیکن دوسری طرف ایک طرف پیپلز پارٹی ہے, آصف علی زرداری ان کا بیٹا آس لگائے بیٹھا ہے وزیر اعظم پاکستان کی, کہ آصف علی زرداری چاہتے ہیں کہ اس وقت بلاول کی شادی کریں گے جب وہ وزیر اعظم پاکستان کا جو ہے وہ بنیں گے, اس کے منصب پہ بیٹھیں گے. ان کی بھی ایک آس ہے. دوسری طرف مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ بھی تیزی سے ڈیولپ ہو رہی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ شہباز شریف اور نواز شریف نہ ہوں, لیکن وہ وزیر اعظم پاکستان ہو, اور اس کے لیے وہ اسٹیبلشمنٹ سے ان کے تعلقات بھی اچھے ہیں اور روز بروز میں بہتری آ رہی ہے. اس طرح اور بھی کئی لوگ ہیں جو ٹانگ لگائے بیٹھے ہیں. اچھا, چڑیاں والی سرکار کی بات ایک ابھرتے ہوئے یوٹیوبرز نے غلط ثابت کی. اس نے کہا جی ایسی بات نہیں ہے. تو بات یہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ نئی حکومت ضرور آئے گی لیکن محسن نقوی نہیں ہوئی. اگر یہ واقعی بات سچ ہے تو سب سے پہلے تو ہم نے لمحہ نیوز پر یہ خبر بریک کی تھی. آج بھی لمحہ نیوز کے جو ٹک ٹاک ہے اس کے اوپر سب سے بڑی ویورشپ والی وہ خبر پڑی ہے کہ ایک نئی قیادت سامنے لائی جا رہی ہے اور ایک نیا لیڈر بنایا جا رہا ہے جس کا نام محسن نقوی ہے. تو وہ وزیر اعظم بھی بنیں گے اس ملک کے اور تبدیلی بھی لائیں گے. تو یہ ہم پہلے ان سے دے چکے ہیں, لیکن چڑیاں والی سرکار چونکہ اس لیے انہیں وزیر اعظم بنا رہی ہے اور نواز شریف اور ان کی پارٹی کو فارغ کر رہی ہے. اور اچھا, وہ دوسرے جو بندے تھے جنہوں نے چڑیاں والی سرکار کا جواب دیا تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں, پی ٹی آئی اس نئے سیٹ اپ میں شامل نہیں ہوگی. چڑیاں والی سرکار کہتی ہے کہ اس نئے سیٹ اپ میں پی ٹی آئی بھی ہوگی, شاہد خاقان عباسی بھی ہوں گے, فضل الرحمان بھی ہوں گے, اختر مینگل بھی ہوں گے, بلوچستان کی نمائندگی بھی ہوگی, نون لیگ کی بھی ہوگی, لیکن اس میں پی ٹی آئی نہیں ہوگی. لیکن یہ خام خیالی ہے. یہ بات سچ ہے کہ عمران کا ایک بڑا لیڈر ہے اور ملک کی سب سے بڑی جماعت اس وقت پی ٹی آئی ہے. اس کو کھوٹے لائن لگانا اور بند گلی میں دھکیلنا یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. لیکن ہم بات کر رہے تھے, یہ تو باتیں ہوتی رہتی ہیں, کہ اس وقت جو سب سے زیادہ جو خطرات ہیں وہ محسن نقوی کو لاحق ہیں اور وہ منظر عام سے غائب ہیں پاکستان میں, اور فی الحال انہیں سامنے لائے. یہ بھی ذائقہ دوا ہے کہ پنجاب کی ایک اور بڑی شخصیت جو ہے اسے بھی کہا گیا ہے کہ چونکہ ان کو بھی تھریٹس ہیں, بڑے سافٹ اور ہارڈ تھریٹس ہیں, اور انہیں بھی کہا گیا ہے کہ جو ہے وہ ہیلی کاپٹر پہ جو ہے وہ سفر کریں اور عام عوام میں جانے سے گریز کریں. انہوں نے اس پر عمل کر دیا. لیکن یہ دونوں بڑی شخصیات اس وقت کو جو ہے نا وہ دہشت گردوں کے شدید تھریٹس ہیں اور انہیں جان کو خطرات ہیں, اس لیے وہ منظر سے غائب ہیں اور ان کی فیملی جو ہے وہ بھی ملک سے باہر چلی گئی ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اب جو ہونا ہے ہو جائے. ایک طرف انڈیا جو ہے سوشل میڈیا ہے, الیکٹرانک میڈیا ہے, پرنٹ میڈیا ہے, وہ پاکستان کے خلاف زہر اگل رہا ہے اور بلوچ لبریشن آرمی کی سپورٹ کر رہے ہیں اور دہشت گردوں کی سپورٹ کر رہے ہیں. تو اس طرح ایک اور بھی بڑی خبر ہے, اس کی بھی ابھی ہم تصدیق کر رہے ہیں کہ ایک پاکستان کی بڑا سیاسی اور مذہبی لیڈر بھی منظر سے غائب ہے اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ایک ہسپتال میں ہے, لیکن اس کی تصدیق نہیں ہو سکی. یہ بھی انڈین میڈیا ایسی فوائیں پھیلا رہا ہے. تو انڈین میڈیا جو سوشل میڈیا ہے اس پہ پاکستانیوں کو اس کی اور دنیا کو اس پہ نظر نہیں رکھنی چاہیے, اس پہ عمل نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ وہ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے. لیکن حقیقت جو تھی وہ میں نے آپ کو بتائی کہ محسن نقوی کی زندگی میں شدید خطرات ہیں, تھریٹس ہیں جو بلوچستان کے دہشت گرد ہیں ان کی طرف سے, کے پی کے بلوچستان ان کی طرف سے اور بلوچ لبریشن آرمی کی طرف سے. اس لیے ضروری تھا یہ. لیکن محسن نقوی کہیں نہیں جا رہے, یہ بھی میں آپ کو خبر دے دوں کہ محسن نقوی کی سے وزارت داخلہ واپس نہیں لی جا رہی. یہ بات سچ ہے. اگر ان کے تھریٹ کی وجہ سے ان سے واپس لے لی تو پھر کیا رہے گا, ریٹ تو نہ رہی. تو لہٰذا پاکستان کی حکومت اور ادارے جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ ہیں, ایک پیج پہ ہیں, اور محسن نقوی کہیں نہیں جا رہے. وقتی طور پر منظر عام سے غائب ہوئے, وہ آئیں گے, ببر شیر آئے گا اور بڑے اچھے اینگل سے کام کر رہا ہے اور کرے گا بھی. اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت. اللہ نہیں.